वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 30 अगस्त 2024 बरोज़ जुमातुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। इस वक्त मेहनत और मसरूफ़ियत रहेगी। आप अज़म के साथ अपने हदफ़ को हासिल करेंगे। ये ख्वाबों को सच करने का वक्त है। मेहनत करें। घर की देखभाल की सरगर्मियों पर भी तवज्जो दी जाएगी। आज सुस्ती और काहली आपके दुश्मन होंगे। बच्चों के साथ कुछ वक्त गुजारने और इनके मसाइल का हल तलाश करने से इनके हौसले बुलंद होंगे। इस वक्त किसी भी किस्म की हरकत वक्त और पैसे का ज़िया है। आज कारोबार में मुलाज़म की गफलत या गलत काम नुकसान का बाइस बन सकता है। अंदरूनी इंतज़ामात को बरकरार रखने में वक्त सर्फ करना बेहतर होगा। मुलाज़मत पेशा अफराद को तब्दीली के मौक़े मिल सकते हैं। आज आप कब्ज़ और गैस से परेशान हो सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपके ताल्लुकात में कुछ अदम इस्तेहकाम हो सकता है। अपने साथी को ये एहसास दिलाएं कि आप इनके साथ हैं और हर हाल में इनका साथ देंगे। ख्याल रहे कि हर रिश्ते में उतार चढ़ाव आते हैं और ये वक्त आपके रिश्ते को मजबूत बनाने का मौका भी हो सकता है। ईमानदारी और मोहब्बत से आप इस मुश्किल वक्त पर काबू पा सकते हैं। टॉरस बुर्ज सोर। आज आपकी इज़्ज़त नफ्स और एतमाद आपको हर हाल में मेहनत करने की सलाहियत देगा और आपके ज़ेरे इल्तवा काम थोड़ी सी मेहनत से मुकम्मल हो जाएंगे। मुआशरे में भी आपकी इज़्ज़त बरकरार रहेगी। आज मज़हबी और रूहानी सरगर्मियों के लिए भी कुछ वक्त निकालें। इससे ज़हनी सुकून बरकरार रहेगा। आपके किसी ज़ाती मामले को लेकर ख़ानदान में कुछ तनाव हो सकता है। बेहतर होगा कि आप अपनी फ़ितरत का खुद जायज़ा लें। तुलबा को चाहिए कि वो अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दें। आज कारोबार में आर्डर मुकम्मल करने में पेचीदगियाँ हो सकती हैं। काम में लापरवाही आपके लिए नुकसानदेह हो सकती है। मुलाजमत पेशा अफराद को अपने अफसरान के साथ ताल्लुकात को ख़राब नहीं होने देना चाहिए। ऐसा करना आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। आज किसी भी किस्म की गलत आदत आपकी सेहत को ख़राब करने का सबब बनेगी। अपने तर्ज़ ज़िंदगी को नज़्म व ज़ब्त में रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपको अपने दिल की बात सुननी चाहिए और इस सिमत में आगे बढ़ना चाहिए जो सही लगे। किसी भी नए रिश्ते में जल्दी ना करें। सब्र और समझ से काम लें। मोहब्बत से मुतल्लिक मामलात में आज का दिन आपके लिए मस्बत रहेगा और आपकी कोशिशें कामयाब होंगी। अपने साथी के साथ वक्त गुजारें और अपने रिश्ते को मज़ीद खूबसूरत बनाएं। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आप घर के आराम से मुतल्लिक अशिया की ख़रीदारी में ख़ानदान के अफराद के साथ खुशगवार वक्त गुजारेंगे। ज़रूरतमंदों की मदद करने से ही सुकून मिलेगा। किसी भी किस्म के मुसाबकती मैदान में कामयाबी हासिल करने के अच्छे इम्कानात हैं। ताहम अपने मकसद को हासिल करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत और इर्तिकाज़ की भी ज़रूरत है। गुफ्तगू के दौरान मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल करें। अपने जहन को मतवाज़न रखें क्योंकि बाज़ औक़ात अना और गुरूर आपको अपने मकसद से हटा सकते हैं। आज कारोबार को बढ़ाने के लिए नए मंसूबे बनाए जाएंगे। रुका हुआ काम दोबारा शुरू होगा। आज शराकत दारी से मुतल्लिक कारोबार में पुराने इख्तलाफात को दूर करने के लिए आपका ताउन ज़रूरी है। मुलाजमत में हदफ हासिल करने के बाद लोग राहत महसूस करेंगे। आज थकावट और कमज़ोरी महसूस होगी। योगा, वर्जिश और तर्ज़ ज़िंदगी में तब्दीलियाँ करके अपनी सेहत को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
تو آج آپ کے رشتے میں اعتماد اور بات چیت کی کمی ہو سکتی ہے، جسے بہتر کرنے کے لیے آپ کو اپنے ساتھی سے کھل کر بات کرنی چاہیے۔ اپنے دل کی بات کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں، کیونکہ صرف سچائی اور ذہانت ہی آپ کے رشتے کو مضبوط بنا سکتی ہے۔ کینسر، برج سرطان۔ آج گھر پر رشتہ داروں یا دوستوں کی آمد کی وجہ سے دن کا زیادہ تر وقت مہمان نوازی میں گزرے گا۔ بے دریغ خرچ کرنے کی خواہش بھی ہوگی۔ آج کسی کے ساتھ الجھنا آپ کی پریشانیوں میں مزید اضافہ کرے گا۔ پرسکون رہنا بہتر ہے۔ اپنی توانائی کا مثبت استعمال کریں۔ معاشی صورتحال پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ حکومتی معاملات میں جلد بازی نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ آج کاروبار کے ذاتی معاملات میں دوسروں سے مشورہ آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ بہتر ہوگا کہ کوئی اہم فیصلہ نہ لیا جائے۔ آج ادائیگی وغیرہ جمع کرنے کا یہ صحیح وقت ہے۔ حکومت میں خدمات انجام دینے والے لوگ زیادہ کام کی وجہ سے تناؤ کا شکار رہ سکتے ہیں۔ آج غیر ضروری پریشانی بے خوابی کا باعث بن سکتی ہے۔ مراقبہ پر توجہ دیں اور کافی آرام بھی کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزاریں اور انہیں یہ احساس دلائیں کہ آپ ان کے ساتھ ہیں۔ آج صبر اور سمجھ سے کام لینے کا دن ہے۔ اپنے رشتے کو مضبوط کرنے کے لیے آپ دونوں کو ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہوگا۔ لیو، برج اسد۔ آج مستقبل کے منصوبوں پر عمل شروع کریں، فائدہ ہوگا۔ دوستوں سے ملاقاتیں ہوں گی اور بہت سی ذاتی اور پیشہ ورانہ معلومات حاصل ہوں گی۔ کسی قریبی رشتہ دار کے ساتھ جاری تنازعہ حل ہو جائے گا۔ روحانی سرگرمیوں میں بھی کچھ وقت ضرور گزاریں۔ آج اس وقت کسی بھی طرح سے سفر کرنا آپ کی دلچسپی کے لیے اچھا نہیں ہے۔ اگر آپ زمین یا گاڑی سے متعلق قرض لینے کا سوچ رہے ہیں تو اپنی استطاعت کو ضرور ذہن میں رکھیں۔ فضول کاموں میں پیسہ خرچ کرنے کے قوی امکانات ہیں۔ آج کاروبار کی جگہ پر مناسب انتظامات ہوں گے۔ تمام کام خوش اسلوبی سے جاری رہیں گے۔ انشورنس اور سٹاک مارکیٹ سے وابستہ افراد فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ سرکاری ملازمتوں میں کام کرنے والے افراد کو دوسرے محکموں میں بھی کام کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج اپنے مدافعتی نظام کو مضبوط رکھیں۔ غیر متوازن کھانے کی عادت گلے کی سوزش کا سبب بن سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ براؤن، جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ ابھی تک سنگل ہیں تو آج آپ کسی خاص سے مل سکتے ہیں جو آپ کے دل کو چھو لے گا۔ آج اس نئے رشتے کو شروع کرنے کا بہترین دن ہے۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں خوشی لائے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ اس وقت کا بھرپور لطف اٹھائیں اور انہیں یہ احساس دلائیں کہ وہ آپ کے لیے کتنے خاص ہیں۔ ورگو، برج سنبلا۔ آج کچھ عرصے سے چلی آ رہی کسی مسئلے کا حل تلاش ہونے والا ہے۔ نئے لوگوں سے روابط قائم ہوں گے اور یہ رابطے بھی بہت فائدہ مند ہوں گے۔ مالیات کے حوالے سے آپ کی جاری کوششیں بھی کامیاب ہوں گی۔ آج کاروباری بدحالی اور معاشی کساد وزاری کی وجہ سے خاندانی اخراجات میں کمی کرنا پڑ سکتی ہے۔ اس وقت کسی قسم کا قرض لینے کی کوشش نہ کریں۔ کسی الجھن کی صورت میں گھر والوں سے مشورہ لینا بہتر رہے گا۔ آج کاروبار میں رکاوٹیں آئیں گی، تاہم آپ اپنی محنت اور قابلیت سے اپنا ہدف حاصل کر لیں گے۔ آپ کو کسی کمپنی سے اہم اختیار ملے گا جو فائدہ مند رہے گا۔ آج زیادہ دماغی کام کرنے کی وجہ سے آپ کو سر میں بھاری پن اور تھکاوٹ محسوس ہوگی۔ اپنے آرام اور سکون کا بھی خاص خیال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔
اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کو اپنے رشتے کی اہمیت کا احساس ہوگا اور آپ اپنے ساتھی کے ساتھ اور بھی زیادہ لگن محسوس کریں گے۔ محبت اور افہام و تفہیم سے بھرا یہ دن آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط بنائے گا۔ ذہن میں رکھیں، اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر بات کریں اور اپنے دل کی بات کریں۔ یہ دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے ایک نئی شروعات کا دن ہے۔ لبرا، برج میزان۔ آج اگر جائیداد یا گاڑی کے لیے قرض لینے کی صورتحال پیدا ہو رہی ہے تو پریشان نہ ہوں، جلد قرضہ واپس کر دیں گے۔ ادھار دی گئی رقم واپس ملنے کا ہر ممکن امکان ہے۔ پڑھنے والے بچوں کو پیشہ ورانہ تعلیم میں مناسب کامیابی ملے گی۔ آج ذہن میں رکھیں کہ جوش کی وجہ سے کوئی بھی کام جلد بازی میں نہ کریں جس کا نتیجہ نقصان ہو۔ قرض سے متعلق حالات سے دور رہیں۔ کوئی ناخوشگوار اطلاع موصول ہونے کی وجہ سے آپ کا دماغ بھی پریشان رہے گا۔ آج کاروبار میں آپ کی کوششوں کے اچھے نتائج مل سکتے ہیں۔ اس وقت متضاد رجحانات والے لوگوں سے فاصلہ رکھیں۔ منافع بخش کاروباری سفر بھی ہو سکتا ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کے لیے دفتر میں مناسب رویہ رکھنا ضروری ہے۔ آج تناؤ، ڈپریشن اور موسمی بیماریوں سے خود کو بچائیں۔ گرمی آپ کی صحت پر منفی اثر ڈال سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج کا دن نیا رشتہ شروع کرنے کے لیے موزوں نہیں ہے۔ اپنے جذبات کو مستحکم رکھیں اور جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں۔ اگر آپ مثبت سوچ اور صبر سے کام لیں تو آپ اس وقت پر اچھی طرح قابو پا سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، ہر رشتے میں اتار چڑھاؤ ہوتا ہے اور یہ بھی گزر جائے گا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج دن کا آغاز اچھا رہے گا۔ ہم خیال لوگوں سے ملاقات نئی توانائی فراہم کرے گی۔ آپ کو کسی بھی مقصد کے حصول میں بھائیوں کی طرف سے بھی اچھا تعاون ملے گا۔ طلباء اپنی پڑھائی پر توجہ مرکوز رکھیں گے۔ آج ایک عملی نقطہ نظر رکھیں، ضرورت سے زیادہ سخاوت نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ بعض اوقات آپ کی غصے والی تقریر آپ کے لیے مسائل پیدا کر دیتی ہے۔ یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے رویے کو محدود رکھیں۔ تناؤ کی وجہ سے آپ کافی نیند نہیں لے پائیں گے۔ آج کاروبار میں قسمت اور سیاروں کی آمد و رفت آپ کے حق میں کام کر رہی ہے۔ اس وقت کام کے علاقے کے اندرونی انتظامات میں کچھ تبدیلیاں ہوں گی جو کہ مثبت ہوں گی۔ اپنے اہم منصوبوں پر توجہ مرکوز کرنا آپ کو اپنے مقصد کے قریب لے کر جائے گا۔ آج آپ کو صحت سے متعلق جاری مسائل سے راحت ملے گی، لیکن موجودہ موسم کی وجہ سے لاپرواہ رہنا مناسب نہیں ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا، جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزاریں اور ان کی باتوں کو غور سے سنیں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو اپنی انا کو ایک طرف رکھ کر تعلقات کو مضبوط کرنے کی کوششیں کرنی چاہیے۔ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے اپنے دل کی بات سنیں اور جو مناسب لگے وہ کریں۔ جلد بازی میں کوئی قدم نہ اٹھائیں، صبر اور سمجھ سے کام لیں۔ آپ کا رشتہ دوبارہ مضبوط ہو سکتا ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج گھر میں رشتہ داروں کی آمد ہوگی اور طویل عرصے کے بعد صلح کی وجہ سے خوشگوار ماحول ہوگا۔ باہمی خیالات کے تبادلے سے بہت سے مسائل بھی حل ہوں گے۔ طلباء اور نوجوانوں کو اپنے کیریئر سے متعلق کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ آج ذہن میں رکھیں کہ آپ کسی قانونی پریشانی میں پھنس سکتے ہیں، اسی لیے ٹریفک قوانین پر عمل کرنا بہت ہی ضروری ہے۔ کوئی بھی بڑی سرمایہ کاری کرتے وقت پہلے مناسب تحقیق کریں اور کسی بھی قسم کے سفر کو ملتوی کریں۔ آج کاروبار میں بہت زیادہ توجہ مرکوز رکھنا ضروری ہے، کیونکہ تھوڑی سی لاپرواہی بھی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ معاشی صورتحال معمول پر رہے گی۔ نوجوانوں کو اپنے کیریئر سے متعلق کوئی اچھی خبر ملنے کا امکان ہے۔ تمام دفتری کام پرامن اور مثبت انداز میں مکمل ہوں گے۔ آج محنت کے موافق نتائج نہ ملنے کی صورت میں تناؤ اور ڈپریشن غالب رہے گا۔ مراقبہ
करने से आप ज़हनी तौर पर मस्बत होंगे। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि सैजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपके साथी के साथ गुजारे गए लम्हात आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाएंगे। छोटी छोटी बातों पर हंसी और प्यार भरे लम्हात आपके दिन को ख़ास बनाएंगे। अगर हाल ही में कोई इख्तलाफ था तो इसे हल करने का आज सही वक्त है। अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें और अपने साथी के जज्बात को समझने की कोशिश करें। कैप्रिकॉर्न, बुर्जे जद्दी। आज किसी बुज़ुर्ग की मदद से आपकी ख्वाहिश पूरी होगी। बच्चों के साथ कुछ वक्त गुजारें और इनके मसाइल का हल तलाश करें। इससे इनके हौसले बुलंद होंगे। घर में मेहमानों की आमदोरफ्त रहेगी। आज घर के सीनियर मेंबरान की तजावीज़ और रहनुमाई पर अमल करना यकीनी बनाएं। गुरूर और हद से ज़्यादा एतमाद जैसे हालात भी नुकसानदेह हो सकते हैं। बच्चों के मसाइल सुनने और पुरअमन तरीके से समझाने से इनके हौसले बुलंद होंगे। आज आपको मीडिया या राब्ते के ज़राए से कुछ अहम कारोबारी मालूमात मिलेंगी जो फ़ायदेमंद भी होंगी। आपने अपने कारोबार में जिन तब्दीलियों की मंसूबा बंदी की है इन पर काम करने का ये अच्छा वक्त है। आने वाले दिनों में इसके अच्छे नताइज बरामद हो सकते हैं। आज सर्वाइकल और कंधे के दर्द जैसे मसाइल बढ़ सकते हैं। योगा और वर्जिश पर तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो अगर आप रिश्ते में हैं तो आपके साथी के साथ आपका रिश्ता मज़ीद मजबूत हो जाएगा। आप दोनों के दरमियान अफ़हाम व तफ़हीम और बाहमी एतमाद बढ़ेगा जिससे आपके ताल्लुकात मज़ीद गहरे होंगे। इन लोगों के लिए जो सिंगल हैं आज का दिन रोमानवी इम्कानात से भरा हुआ है। एक्वेरियस, बुर्जे दल। आज ऐसी कुछ मालूमात मीडिया या राब्ते ज़राए से हासिल की जा सकती हैं जिससे आपका काम आसान हो जाएगा। करीबी दोस्तों या रिश्तेदारों से मिलने का मौका भी मिलेगा। मजहबी सरगर्मियों की तरफ आपका झुकाव बढ़ेगा। आज आमदनी के ज़राए में कमी की वजह से कुछ तनाव हो सकता है। आप जो काम करना चाहते हैं इसमें आपको कुछ रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है। आपके कुछ राज भी खुल सकते हैं। आज कारोबार में नई कामयाबियों के इम्कानात हैं। जो लोग आपके काम की तारीफ़ करेंगे। इस वक्त तरक्की के इम्कानात भी हैं। किसी सरकारी मीटिंग में दूसरों की मदाखलत से कुछ मसाइल पैदा हो सकते हैं। आज आप गैस और सर दर्द जैसे मसाइल से परेशान रहेंगे। भारी और तली हुई चीज़ों से जितना मुमकिन हो बचें। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज अपने साथी के साथ खुलकर बात करें और इसके ख़यालात को गौर से सुनें। अगर आप अपने ताल्लुकात में इस्तेहकाम चाहते हैं तो आपको अपने साथी के जज्बात का एहतराम करना होगा और इनके नुक्ते नज़र को समझने की कोशिशें करना होंगी। छोटे मामलात को बड़ी बातों में मत बनाएं और किसी भी तनाज़े को पुरअमन तरीके से हल करने की कोशिश करें। पाइसेस, बुर्जे हूत। आज मजहबी और रूहानी सरगर्मियों में कुछ वक्त गुजारने से ज़हनी और रूहानी सुकून बरकरार रहेगा। ज़्यादातर काम मनसूबा बंदी के साथ मुकम्मल किया जाएगा। जायदाद से मुतल्लिक़ ख़रीदो फ़रोख्त भी मुकम्मल हो सकती है। आज अगर किसी ख़ास काम के लिए बातचीत चल रही है तो इसे फ़ौरी तौर पर नाफिज करना ज़रूरी है। आज बहुत ज़्यादा सोचने से आपका वक्त ज़ाया होगा। अखराजात की ज़्यादती होगी लेकिन साथ ही आमदनी के ज़राए भी फैलेंगे तो फ़िक्र ना करें। आज कारोबार में इस वक्त कुछ मंदी रहेगी। किसी मुलाज़म की छोटी छोटी बातों पर यकीन ना करें और अपनी सलाहियतों पर भरोसा रखें। आज थकावट और तनाव सेहत पर मनफी असरात मुरतब कर सकते हैं। काम के साथ साथ अपनी सेहत का भी ख्याल रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 3 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینس کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کے تعلقات میں ایک نئی توانائی اور جوش آئے گا۔ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں تو آج اپنے دل کے اظہار کے لیے بہترین دن ہے۔ آج آپ کا ساتھی آپ کے جذبات کو سمجھے گا اور آپ کو مثبت رائے دے گا۔ جو لوگ پہلے سے ہی رشتے میں ہیں ان کے لیے آج اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنے کا بہترین موقع ہے۔